آپ نے امام کا وہ کلام سنا ہے سب سے اولا وہ اعلیٰ. ماشاءاللہ اللہ کا شکر ادا کرے کہ اللہ نے ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں پیدا کیا. جتنی ٹیکنالوجی حضور کی امت کو ملی نا کسی امت کو نہیں ملی. جتنے فوائد حضور کی امت کو ملے کسی امت کو نہیں ملے. اس سے بڑھ کے کیا بات ہوگی کہ ہمیں تو نبی بھی ملا تو نبیوں کا سردار ملا. امام نے کہا تھا نا خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. آپ کو ایک بات بتاؤں قیامت کے دن ہے نا, قیامت کے دن 120 صفحے لگی ہوگی. ہمارے نبی تمام نبیوں کے آخر میں آئے. دنیا میں نبی کتنے آئے کم بیش 1,24,000 یا 2,24,000 کم بیش انبیاء کرام اس دنیا میں. لیکن ہمارے نبی تمام نبی کے آخر میں آئے. ہمارے نبی تمام نبیوں کے آخر میں آئے. قیامت کے دن 120 صفحے لگی ہوگی, ان میں سے 40 صف 1,24,000 نبیوں کی ہوگی اور 80 صف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی. محمد عربی کی کتنی ہوگی 80 اور 1,24,000 نبیوں کی سب کتنی ہوگی صرف 40. اب اللہ فرمائے گا اے فرشتو کسی بھی نبی کی امت جنت میں نہ جائے جب تک محمد عربی کی امت جنت میں نہ چلی جائے. یہ الگ بات ہے کہ میرے محبوب کی امت سب سے آخر میں آئی, میرا محبوب سب سے آخر میں آیا, لیکن کسی بھی نبی کی امت اس وقت تک جنت میں نہ جائے گی جب تک محمد عربی کی امت جنت میں نہ جائے. اس لیے امام نے کہا تھا کہ خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ. اب میں دیکھ رہا ہوں نا یہ جو ہمارے یہاں جو آج گستاخ آئے نا ان کو جواب دینا ہے عشق رسول کے. ہم حضور کی امت ایسی ہے نا کہ ہمارے یہاں میں نے ایک چیز دیکھی ہے, چاہے نماز ہو یا نہ ہو لیکن کوئی حضور کی بارگاہ میں کوئی گستاخی کر کے جائے نا تو ہماری زندگیاں بیکار ہیں. امام کہتے ہیں کہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا. ہمارے تو رگوں کے اندر حضور کا عشق ہونا چاہیے اور ہے بھی الحمدللہ. آپ نے کلام سنا تو جواب دے سب سے اولا و اعلیٰ. جو مانتا ہے ہمارے میرے نبی کو سب سے اولا و اعلیٰ وہ ہاتھ اٹھا کر جواب دے. شرمائے نہیں, میں کبھی کسی کو وی آئی پی نہیں مانتا. اگر حضور کے نام پہ ہاتھ نہیں اٹھتے نا تو اس سے ہم سے تو وہ لولا اچھا ہے جو حضور کے نام پہ اس کے ہاتھ نہیں ہے. اگر اللہ نے ہاتھ دے جن کے سب کے ہاتھ دیے اس نبی کے نام پر ہاتھ اٹھا کر بولے سب سے اولا و اعلیٰ. ہمارا باپ بھی رات کو اٹھ کر ہمارے لیے دعا نہیں کرتا, دعا میں نا کا لال ہے. سید عائشہ فرماتی کہ راتوں کو اٹھ اٹھ کر حضور امت کے لیے دعا کرتے یا رب حبلی امتی, یا رب حبلی امتی. وہ نبی جو پیٹ پر پتھر باندھ کر بھی ہم کو یاد کرتا ہے, وہ نبی جو عرش میں جا کر اپنے رب سے ملاقات کرتے ہوئے بھی ہم کو یاد کرتا ہے, وہ دعا دے دعا کرتا ہے یا رب حبلی امتی. سب کو چھوڑو جب قبر انور کے اندر حضور کو اتارا جا رہا ہونا تو حضور کے لب مبارک ہل رہے ہو. کائنات روایت فرماتے ہیں کہ میں نے کان حضور کے لب کے پاس رکھے, آواز وہیں وہاں بھی یہی آ رہی تھی یا رب حبلی امتی یا رب. اب اس نبی سے محبت کی بات ہے, اس نبی سے عشق جتانا ہے. جس طرح آج آپ محفل میں آئے نا اسی طرح ہم کو مسجدوں کو آباد کرنا ہے انشاءاللہ. کریں گے نا انشاءاللہ, کیونکہ محفل میں نا تبھی قبول تبھی فائدہ مند ہوگا جب مسجدوں کو ہم آباد کریں گے. ہماری مسجدیں ویران ہو گئی اور یہ جلسے آباد ہو گئے نا, جلسے سے جانے کا کوئی فائدہ نہ ملے گا. دعا کریں کہ انشاءاللہ اللہ ہم کو پنج وقت بعد جماعت نمازی بنائے, ہمارے پیشانیوں کے اندر سے دو کی طرف عطا فرمائے. ٹھیک ہے, آپ ہاتھ اٹھا کر دعا پڑھیں, میں دعا دیتا ہوں. ہمارا نبی آپ کو کہنا ہے میں دعا دیتا ہوں, اللہ تو ہاتھ اٹھا کر بولے نا ان کے ہاتھ زندگی میں کبھی کسی کے محتاج نہ ہو. سب سے اولا و اعلیٰ, سب سے بالا و اعلیٰ, اپنے مولا کا پیارا, دونوں عالم کا دولہا. اب انتظار کریں میں کہاں رکوں, جہاں رکوں گا وہاں آپ کو ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے ہمارا نبی. میں دعا دوں گا اللہ تعالیٰ جو جنہوں نے بولا نا ہاتھ اٹھا کر, گنہگار زبان ہے لیکن اللہ تعالیٰ میرے حضور کے صدقے ان کے ہاتھوں کو تو سلامت رکھ, ان کے ہاتھ کبھی کسی کے محتاج نہ ہو. شعر سنیں, کون ہمارا نبی ہے سرافا اجالا ہمارا نبی, رحمت حق اعلیٰ ہمارا نبی, اس کا کونے میں کوئی ثانی نہیں, اے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی. آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے, ہاں آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے, ہم کو دے گا پیالا, ہم کو دے گا پیالا. ہے سراپا اجالا ہمارا نبی, رحمت حق اعلیٰ ہمارا نبی, اس کا کونین میں کوئی ثانی نہیں, اے وہ جگ سے نرالا ہمارا نبی. آب کوثر پیئیں گے تو صرف اس لیے, ہم کو دے گا پیالا ہمارا نبی. سترو نگاہ بشر سے کہیں, اے بلند و بالا ہمارا نبی, جس کی نسبت سے پار ہو جائیں گے, اے وہ سچا حوالہ ہمارا نبی. آمنہ کا دلارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی, سب سے پیارا نبی. اے ہمارا نبی, یتیموں ضعیفوں کا فریاد
رسکتے قصوں کا سہارا ہمارا نبی آ گیا حلیمہ کی آگوش میں دونوں عالم کا دولہ ہمارا نبی رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی دونوں تو رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی رب کا محبوب ہے رب کا پیارا نبی سب سے پیارا نبی اے ہمارا نبی بولی بٹکی ہوئی ساری مخلوق کو اس نے آگے سوارا ہمارا نبی او پتھروں پتھروں جب سے پڑھنا ہے کلمہ تمہیں جب کرے گا اشارہ وہ جب کرے گا اشارہ دل کی راحت آنکھوں کی ٹھنڈک وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہمارا نبی اے نبوت کے تارے تو سارے نبی چاند سارے کا سارا ہمارا نبی وہ کرم ہی کرم وہ ہے رب کی عطا عاشقوں کا سہارا ہمارا نبی اپنی جنت میں آرام فرما ہے وہ کیا ہنسی ہے نظارہ ہمارا نبی ابو بکر و عمر و غنی و علی سب کا آقا و مولا ہمارا نبی اس کو زینب رقیہ عطا ہو گئی پا گئی حسین و زہرا ہمارا نبی کوئی نبی نہ قیامت تلک آئے گا اب قیامت تلک ہے ہمارا نبی انبیاء کی کہانی ختم ہو گئی آخری ہے شمارا ہمارا نبی عائشہ سے روایت کے قرآن پڑھو اے سارے کا سارا ہمارا نبی الف الفاظ الفاظ سے آیتیں آیتوں سے سپارا ہمارا نبی تیرگی میں اجالا ہمارا نبی جس میں عالم کا تارا ہمارا نبی یہ بدا کملی والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی سب سے بالا وہ آلہ ہمارا نبی میرے غم میں کنارا ہمارا نبی روشنی کا حوالہ ہمارا نبی یہ بدا کملی والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی زندگی کتنے موتی پروتی رہی خود میں رنگے تغیر سموتی رہی بیچ کیا کیا تنور کے بوتی رہی کرن و بدلی رسولوں کی ہوتی رہی جان بدلی کا نکلا ہمارا نبی جسے مہر سما ایک ہے ویسے ہی جسے باب عطا ایک ہے ویسے ہی جسے روز جزا ایک ہے ویسے ہی جسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی اللہ اللہ وہ امی وہ استاد کل مت گیا جس کی بہار سے مکے میں گل رے برے ان سجا منتہا ہے سبل خلق سے اولیاء اسے رسول اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی ارے در پہ گیروں کی زحمت نہ فرمائیے بھیک لینے مدینے چلے آئیے ارے کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کا منہ چاہیے سنی و ہاتھ اٹھا کر بولے دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا دینے والا ہے سچا تو کرے در بدر کی نہ بکھائیے ان کے دربار میں شوق سے جائیے خالی دامن مرادوں سے بھر لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا کہ سچا ہمارا نبی اب نہ دل پہ کوئی بات لیجے کہ آپ کوثر کوئی غم میں پیجے کہ اے نصیر اب ذرا غم نہ کیجے کہ غم زدوں کو رضا مزدہ دیجے کہ بے سہاروں کا سہارا بے چاروں کا چارا آئیے آپ کی سماعتوں کے حوالے چتوڑ کی زمین سے تشریف لائے ہوئے سناخا میری مراد جناب جنید برکاتی صاحب کو اس شعر کے ساتھ دعوت دوں کہ کیسے کہوں کہ نعت سے عزت نہیں ملی کیا مجھ کو دین و دنیا کی دولت نہیں ملی کیسے کہوں کہ نعت سے عزت نہیں ملی کیا مجھ کو دین و دنیا کی دولت نہیں ملی اعمال کم ہوئے تو کہہ دوں گا حشر میں یا رب تیرے نبی کی نعت سے فرصت نہیں ملی یا رب تیرے نبی کی نعت سے فرصت نہیں ملی